बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अगर कोई औरत हामिला हो और वो ये दो चीज़ें कसरत से खाए तो समझ जाओ कि वो जन्नात का। मेरे घर के सामने एक निहायत बड़ी और वसी सी हवेली थी, जिसके मकीन मुझे बहुत कम ही चलते फिरते उस हवेली में नजर आते थे। लेकिन हैरत की बात तो ये थी कि वो हवेली ज्यादातर बंद होने के बावजूद हमेशा बेहद साफ सुथरी और चमकती हुई नजर आती थी। ये बड़ी हैरत की बात थी कि जब उस हवेली में ज्यादा लोग नहीं रहते तो फिर उसकी देखभाल कौन करता है। ये सवाल हमेशा ही मुझे तंग करता था, लेकिन फिर घरेलू मसाइल में इस कदर उलझ गया कि मैंने उस तरफ तवज्जो देनी ही छोड़ दी। क्योंकि हम लोग तो यहाँ इस मोहल्ले में किराएदार हैं, आज यहाँ कल वहाँ, कुछ पता ही नहीं चलता कि कब तक किस जगह पे रहना नसीब हो। मेरा नाम हीरा है, मेरे दो बच्चे हैं और शौहर एक छोटी सी प्राइवेट कंपनी में मुलाजमत करते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि अच्छी गुजर बसर हो रही है। बेटा बड़ा और बेटी अभी छोटी थी। स्कूल सिर्फ बेटा ही जाता था। अली यानी कि मेरे शौहर के वालिद फौत हो चुके थे और सास छोटे बेटे के साथ गांव में रहती हैं। इसलिए हम दोनों मियाँ बीवी अपने दो बच्चों के साथ इस घर में रहते हैं। और ये हमारा टाउन शहर के बिल्कुल साथ है। मोहल्लेदार अच्छे लोग हैं, लेकिन ये पुरस्रार सी हवेली मेरे लिए न जाने क्यों दिन ब दिन एक मौम्मा ही बनती जा रही थी। अली दफ्तर जा चुके थे। नौफल भी बाबा के साथ ही स्कूल जाता था, इसलिए हानिया मेरे पास ही घर में रहती थी। मैं उसे सहन में चारपाई बिछाकर बिठाते हुए घर के कामों में मसरूफ हो गई। अली तो शाम को ही आते थे, लेकिन नौफल दोपहर 1 बजे ऑटो पे वापस आता था। मैं घर के कामों में मसरूफ थी कि मोहल्ले में मौजूद उसी पुरस्रार हवेली का बड़ा सा दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। वो दरवाज़ा इस कदर बड़ा और मजबूत है कि उसके खुलने की आवाज़ पूरे मोहल्ले में गूंजती थी। न जाने क्यों मेरे हाथ खुद ब खुद ही रुक गए और कदम बाहर के दरवाजे की तरफ उठ गए। मैं तेज़ी से चलते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गई। न जाने क्यों मेरे दिल में अजीब सी वहशत भरती जा रही थी कि उस हवेली को इस मोहल्ले में नहीं होना चाहिए। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जा रहे थे उनकी तरबियत में मुश्किलात आ सकती थी, लेकिन फिर ये कि हमेशा शायद ये मोहल्ला ही छोड़ना पड़े। मैं सोचते हुए गेट की तरफ बढ़ने लगी कि अली शाम में आते हैं तो उनसे बात करती हूँ। हानिया की जानिब एक नज़र डाली। वो मज़े से बैठी अपने खिलौनों से खेल रही थी। मैं दरवाज़ा खोलते ही क्वाड़ के पीछे से ही देखने लगी। हवेली का बड़ा दरवाज़ा जो मुझे अक्सर ही मुगलिया ख़ानदान की याद दिलाता था, उसके धीरे धीरे खुलने की आवाज़ आने लगी। मैं कबाड़ के पीछे ही खड़ी थी। क्या देखती हूँ कि एक औरत निहायत खूबसूरत चाको चौबंद और बड़ी कुशादा पेशानी वाली उस हवेली के अंदर से बाहर आ रही थी। उसके हाथ में एक छोटा सा ट्रे था। इस ट्रे में क्या था मैं नहीं जानती, क्योंकि वो एक बहुत सफ़ेद और खूबसूरत कपड़े से ढांप रखा था, इसलिए मैं नहीं देख सकी कि उसके अंदर क्या था। वो औरत हवेली से बाहर निकली। न जाने कैसे उसने एक हाथ से हवेली के वसी व अरीज दरवाजे को बंद किया। मैं तो हैरान हो रही थी, लेकिन उसने वाकई एक हाथ से ही दरवाजे को बंद किया और फिर उस ट्रे को उठाए हुए बाहर निकल गई। मेरा कोई इरादा नहीं था उसका पीछा करने का, लेकिन मैं भी उसके पीछे न जाने कौन से अनजाने में चलती जा रही थी। घर का ख्याल तक दिल से निकल गया। कुछ दूर आगे तक जहां हमारी ये गली खत्म होती है, वहां से दो मोड़ मुड़ते थे, एक दाएं तरफ को, दूसरा बाएं तरफ को। मुझे लगा कि वो दाएं तरफ को मुड़े क्योंकि वहां काफी तादाद में घर मौजूद थे, लेकिन मेरी तवक्को के बरखिलाफ वो बाएं तरफ को मुड़ गई, जहां कोई जिंदा इंसानी आबादी नहीं थी, बल्कि वहां पे तो सारे ही शहर खामोशा के मकीन रहते थे। वो आगे आगे चलती जा रही थी कि एकदम से कब्रिस्तान के ऐन वस्त में पहुंच गई। वहां एक कब्र के पास पहुंचते ही वो ट्रे को जमीन पर रखकर आलती पालती मारकर बैठ गई। मैं उससे कुछ फासले पर खड़ी थी। बस इतनी सी कोशिश थी कि वो मुझे कहीं देख न ले, लेकिन ये महज मेरी खाम ख्याली ही थी कि उसने मुझे नहीं देखा। हालांकि वो मुझे देख चुकी थी, लेकिन उसने मुझे ये महसूस ही नहीं करवाया। वो ट्रे के ऊपर से कपड़ा हटाकर देखने लगी। उस ट्रे में से एक तरफ से सुर्ख रंग नजर आया, लेकिन वो बड़े मजे से एक बोटी का पीस निकालकर उसे दांतों तले दबाते हुए खाने लगी। मेरी तो जान ही निकल गई, लेकिन मैंने अपने मुंह पे जोर से हाथ रख लिया था कि कहीं मेरी चीखें ही ना निकल जाएं।
मेरे देखते ही देखते उसने वो सारा ट्रे खा लिया। मेरा दिल बहुत ही अजीब हो रहा था, लेकिन मैं बिना चीखे वहां से वापस लौटने लगी तो एक प्यारी सी आवाज ने मेरे कदम वहीं पे जमा दिए। तुम भी ये गोश्त खा लो, आखिरकार तुम्हें भी तो इसकी एक दिन जरूरत पड़नी है। ये सारी बात मेरे कानों तक पहुंच गई। मैंने फौरन पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां पे वो औरत अब मौजूद नहीं थी। बस वो ट्रे वहां खाली पड़ा हुआ था और उस जगह पे बनी हुई कब्र के एक तरफ से जैसे किसी ने अभी अभी ताजा कब्र खोदी हुई थी। मेरी सारी बहादुरियां एकदम से खत्म हो गई थी। मेरे पैरों तले से जैसे जमीन ही निकल गई हो। मैं वहां मजीद फिर रुक ही नहीं सकी और चीखें मारती हुई वहां से भागकर अपनी गली की तरफ भागने लगी। रास्ते में न जाने किस किस ने मुझे देखा। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी, लेकिन मैं मुसलसल भाग रही थी और एक डेढ़ गली का फासला जैसे सदियों पे मोहित हो चुका था। मेरे दिल में हौल उठ रहे थे कि ये फासला कम क्यों नहीं हो रहा है। अरे इतना भागते हुए कहाँ जा रही हो? किसी ने मुझे पीछे से बुलाते हुए कहा। मैं एकदम से रुक कर उसकी जानिब देखने लगी, लेकिन वहां तो कोई भी नहीं था। मैं सर पकड़ के वहीं पर ही बैठ गई। सबसे ज्यादा गुस्सा मुझे अली पे आ रहा था, जिन्होंने इस मोहल्ले में घर लिया था। बस फैसला हो चुका कि मैं अब इस मोहल्ले में एक मिनट के लिए भी नहीं रुकूंगी। आज ही अली से इसके बारे में बात करती हूँ। मैं गली में ही एक तरफ जमीन पर बैठी हुई थी। बाइक को दूर से आते हुए देखा। बस इतना याद है कि एक बच्चा बाइक पे आगे की तरफ बैठा हुआ था, लेकिन कौन बाइक चला रहा था कुछ भी नहीं समझ में आया। मैंने बाइक की तरफ देखते हुए मुंह दूसरी तरफ कर लिया। फिर बाइक मेरे बिल्कुल करीब आकर रुकी। एक 4 से 5 साल छोटा सा बच्चा बाइक से उतरकर मेरी तरफ बढ़ा। मम्मा मम्मा, आप यहाँ क्यों बैठी हुई हैं? क्या हुआ है? वो मुझे झंझोड़ते हुए पूछ रहा था। मैं उसकी तरफ देख रही थी, लेकिन मेरी समझ में ही नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है या ये बच्चा आखिर है कौन। अली भी फौरन बाइक से उतरकर मेरी तरफ बढ़े। हिरा, क्या हुआ है? यहाँ क्यों बैठी हुई हो? किसी मर्दाना आवाज ने मुझे अपनी तरफ मतवज्जे करने की कोशिश की। मैंने एकदम से उसकी तरफ देखा। मेरी पहचान ही में नहीं आ रहे थे कि ये कौन है। वो मुझे झंझोड़ते हुए पूछ रहे थे। इसी अवस्था में मोहल्ले के कुछ लोग भी हमारे इर्द गिर्द जमा होना शुरू हो गए। मेरी समझ अभी भी काम नहीं कर रही थी, लेकिन फिर ना जाने कैसे मेरे सर में शदीद दर्द हुआ और मुझे याद आ गया कि मैं कैसे अपने घर से भागते हुए यहां तक आ गई थी। काफी देर के बाद अली ने बहुत गुस्से से मुझसे बात की। तब मैं होश में आई। वो इस हवेली, मैं यहाँ, वो मैं हकलाते हुए उन्हें बता रही थी। फिर उनके साथ चलती हुई घर तक आई। जब घर आई तो हवास कायम हुए, हानिया याद आई। तब कहीं जाकर कुछ समझ में आया कि मेरे साथ क्या हुआ था। हानी, हानी मेरी बच्ची। मैं भागते हुए उसी चारपाई के पास गई जहां उसे खेलता हुआ छोड़ कर गई थी, लेकिन वो चारपाई पे नहीं थी। मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई। मैंने दोनों कमरों में भी झांकते हुए देख लिया, लेकिन वो तो कहीं पे भी नहीं थी। अली, अली, वो हानी। मैंने ऊंची आवाज में रोना शुरू कर दिया। अचानक ही मुझे हानिया की आवाज सुनाई दी। मैंने बेइख्तियारी ही में गर्दन मोड़कर उस तरफ देखने की कोशिश की। वहां पे वही औरत मेरी हानि को लिए खड़ी हुई थी जो कुछ देर पहले वो कच्चा गोश्त खाने में शदीद किस्म की मगन थी। ये बच्ची रेंगते हुए बाहर गली में चली गई थी। शुक्र खुदा का कि मैंने इसे देख लिया। वो मुझे बताने लगी। अली ये बात सुनकर मुझे बहुत गुस्से से देखने लगे। फिर उस औरत का शुक्रिया अदा करते हुए हानि को अपनी गोद में उठा लिया। वो औरत जा चुकी थी, लेकिन मेरे लिए एक मुसीबत खड़ी कर चुकी थी। सारे मोहल्ले वाले जो पहले घर से बाहर तमाशा देख रहे थे, अब घर के अंदर आकर देखने में मगन हो चुके थे। अली ने उन सब से कहा कि अब सब कुछ ठीक है, और फिर वो सब लोग चले गए। अली ने दरवाजा बंद कर लिया। वो बहुत ज्यादा गुस्से में थे। हिरा, ये सब कुछ क्या है? क्या ड्रामा बनाया हुआ है? मैं बस कुछ बोल ही नहीं सकी और फूट फूट कर रोने लगी। अली मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगे, अच्छा कोई बात नहीं, बिल्कुल भी परेशान मत हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अभी ऐसा करो, हानि को पकड़ो। नौफल भी बहुत परेशान हो गया है, इस मसले को मुकम्मल तौर पे भूल जाओ। अली ने मुझे हानि को थमाते हुए कहा। नौफल भी बहुत घबरा कर मेरी तरफ देख रहा था। काफी देर के बाद दोनों बच्चे कुछ सेट हुए तो मैंने सारे वसवसे दिल से निकालकर शाम के खाने की तैयारी शुरू कर दी, क्योंकि
इस सारी उलझनों और परेशानियों में दोपहर का खाना तो वैसे ही गोल हो चुका था। हानि रोते रोते सो गई थी। नोफल को मैंने कस्टर्ड बना कर दिया क्योंकि उसे कस्टर्ड बहुत ज्यादा पसंद है। वो भी कस्टर्ड खाने के बाद सो गया। हम दोनों ने खाना खाया और फिर अली कहने लगे कि बताओ क्या हुआ था। मैंने हिम्मत करके सारी बात बता दी। वो कुछ देर के लिए तो मेरे मुंह की तरफ देखते रहे, फिर मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगे कि कुछ भी नहीं है उस हवेली में, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। मैं कुछ दिनों तक इस हवेली की सारी हकीकत के बारे में बताऊंगा, बस तुम बिल्कुल भी परेशान ना हो। अली ये सब कुछ कहने के बाद खबरें सुनने लग गए और मैं किचन समेटने में लग गई। ये बात तो अब कंफर्म थी कि उस हवेली में जरूर कोई ना कोई मसला है, तभी तो अली ने कुछ दिनों के बाद बताने का कहा है। कुछ समेटने के बाद मैं भी चारपाई पर आकर लेट गई। ना जाने क्या वजह थी कि मेरा पूरा जिस्म बहुत दर्द कर रहा था। अचानक ही मुझे याद आया कि छत पर कपड़े भी कल से धोकर डाले हुए हैं, वो भी नहीं उतारे। वो उतारने के लिए मैं छत पे चली गई। गुप अंधेरा, हू का आलम और फिर उस वहशतनाक हवेली की पुरअसरारियत ने मुझे वैसे ही हवास बाख्ता कर दिया था। मैं छत पे गई। पूरा आसमान बादलों की लपेट में था। शुक्र है कि मैं छत पे पहुंच चुकी हूं, क्योंकि बारिश तो शुरू होने वाली है। मैंने जल्दी से सारे कपड़े उतार कर नीचे सहन में बिछी हुई चारपाई पे फेंके और फिर छत वाली सीढ़ी का दरवाजा अभी बंद करने ही लगी थी कि उसका ताला ढूंढने में लग गई। क्योंकि मैं हमेशा ताला दरवाजे के साथ ही लगाया करती थी, लेकिन आज तो ताला उसके साथ था ही नहीं। ऊपर एक कमरा भी था। मुझे लगा कि शायद इस कमरे में होगा। ये देखने के लिए मैं छत पे बने हुए कमरे में चली गई। उस कमरे में घर का फालतू सामान रखा हुआ था, इसलिए यहां मैं बहुत ही कम आती थी। अभी कमरे के अंदर पहुंची थी कि दरवाजा बहुत जोर से बंद हो गया। कुंडी खुद ही लगना शुरू हो गई। मेरी तो चीखें निकल गईं। इस कमरे में कोई खिड़की भी नहीं थी, इसलिए मैं दाएं से बाएं जानिब देखने लगी। अली अली, इस बंद कमरे से अली को आवाजें देने लगी, लेकिन भला इतनी दूर से वो कैसे सुनते। फिर मेरी आवाज मेरे गले में ही कहीं फंस कर रह गई थी। कोई भी सुनने वाला नहीं था। मैं अल्लाह से मदद मांगने लगी थी। शायद कुछ घड़ियां बहुत कबूलियत की होती हैं, इसलिए झट से कबूल हो गई। दरवाजा एकदम से खुल गया। मेरी जान में जान आई। मैं तकरीबन भागते हुए कमरे से बाहर निकल गई। मुझे कुछ होश नहीं थी कि मैं इस कमरे में क्या लेने आई थी या मुझे यहां से क्या काम था। दुपट्टा भी वहीं कहीं छोड़ के मैं भागती हुई कमरे से बाहर निकली और फिर साथ ही मैं सीढ़ियां उतर कर नीचे सहन में आ गई। लेकिन मेरे पीछे एकदम से सीढ़ी के दरवाजे को ताला लगा और साथ ही दरवाजा बहुत जोर से बंद हो गया। मेरी चीखें निकल गईं। अली मेरी चीखें सुनते हुए कमरे से बाहर निकल आए। वो मेरी हालत पर मेरी तरफ बड़ी अजीब नजरों से देख रहे थे। फिर कहने लगे कि हीरा, तुम कुछ दिनों के लिए अपनी अम्मी के घर रह आओ। मुझे लगता है तुम कुछ परेशान हो, शायद बच्चों की वजह से थकावट का शिकार हो। चलो कुछ दिनों के लिए वहां से हो आओ, तुम्हें कुछ दिन तक ले आऊंगा। वो मेरे चेहरे की तरफ देखते हुए कह रहे थे। शायद मैं भी यही चाहती थी, इसलिए कहा कि सुबह जॉब पे जाने से पहले मुझे छोड़ दें। बस कुछ दिल को जैसे तसल्ली सी हुई थी। फिर जैसे तैसे रात गुजर गई। हानि को सुबह उठते ही हल्का सा बुखार था। नौफल भी कुछ निढाल ही था, लेकिन अली कहने लगे कि नानी के घर में रहेंगे तो कुछ बेहतर हो जाएंगे, इसलिए फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। बाइक पे बिठाते हुए अली न जाने क्यों मेरे चेहरे की तरफ बार बार देख रहे थे। फिर हम लोग अम्मी के घर जाने वाली सड़क पर चलते गए। हम लोग एक गांव में रहते हैं और अम्मी लोग गांव के साथ मुल्हिक एक छोटे से कस्बे में रहते हैं। वो देखने में तो छोटा सा था, लेकिन उसमें सारी सहूलियात मौजूद थीं। हम लोग कस्बे को जाने वाली पक्की सड़क की वजह से जल्दी वहां पहुंच चुके थे। अम्मी हम लोगों को देखकर बहुत खुश हुई, लेकिन मेरे मुरझाए हुए चेहरे को देखते हुए वो कुछ परेशान हुई। अली के सामने तो उन्होंने कोई बात भी नहीं की, लेकिन उनको चाय बिस्किट देने के बाद जब वो चले गए तो अम्मी मेरे पास बैठ गईं। क्योंकि नौफल और हानि अपनी खाला के साथ मसरूफ हो गए थे, इसलिए मुझे उनकी तरफ से अब बिल्कुल भी कोई फिक्र नहीं थी। हीरा, क्या बात है बेटी? किस बात पे इस कदर परेशान हो? कौन सी चीज तुम्हें इस कदर परेशान कर रही है? अम्मी बहुत मोहब्बत से पूछ रही थी और मैं जो इतने सारे दिनों से ये सब कुछ अकेली ही सह रही थी, एकदम से फट पड़ी। अम्मी, मुझे उस घर में बिल्कुल भी सुकून नहीं है। वहां मेरा दम घुटता है। उस मोहल्ले में एक हवेली है,
وہاں سے ہی میرے ساتھ کچھ عجیب و غریب سے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ میں امی کو ہچکیوں میں بتا رہی تھی۔ امی بیچاری بہت زیادہ پریشان ہو گئیں کہ نہ جانے ایسی بھی کیا بات ہے اس حویلی میں جو میں اس طرح کی باتیں کر رہی ہوں۔ پھر میں نے امی کو ساری بات بتائی۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی، لیکن پھر کچھ سوچتے ہوئے کہنے لگی کہ جہاں کہیں اللہ کے ذکر میں کمی آ جاتی ہے وہاں پہ ایسے مسائل شروع ہو جاتے ہیں، اس لیے رب کے ساتھ دوستی کو مضبوط کرو، وہ تمہیں کبھی بھی کہیں بھی کسی بھی مقام پہ گرنے نہیں دے گا۔ اللہ سے ہماری دوستی جو ہے تو اس دوستی کا ایک مسلمان کے طور پہ بہت زیادہ مضبوط بناؤ۔ دیکھو جہاں کہیں بھی اس کی کمی ہے اسے پورا کرنے کی بھرپور کوشش کرو، سارے حالات تمہارے بس میں ہو جائیں گے۔ امی کی یہ باتیں مجھے وقتی طور پر کافی حد تک تسلی دے چکی تھی، اسی لیے میں نے ان سے کہا کہ میں آپ کی ساری باتوں پہ اب سے عمل کروں گی۔ میں نے چائے پی اور پھر بھرپور نیند لینے کے بعد شام کو جاگی۔ ابو جی بھی آ چکے تھے۔ ایک ہی بھائی تھا، وہ بیرون ملک میں رہتا تھا۔ ابو جی کی گوشت کی دکان تھی، گزر بسر بڑی اچھی طریقے سے ہو رہی تھی۔ مجھے امی کے گھر رہتے ہوئے 3 دن ہو چکے تھے۔ اچانک ہی میری طبیعت کچھ خراب ہو گئی، متلی کے ساتھ چکر بھی آتے تھے، اسی لیے میں نے امی سے کہا کہ کوئی دوائی منگوا کے دیں، لیکن طبیعت ٹھیک ہی نہیں ہو رہی تھی۔ محلے کی ایک عورت امی کے پاس آ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ کہنے لگی مجھے تو ہیرا پہ اللہ کی خاص رحمت محسوس ہوتی ہے، ارے ہے کوئی ایسی بات تو بتاؤ۔ وہ مجھ سے پوچھ رہی تھی، لیکن ایسے تو کچھ بھی نہیں تھا، میری طبیعت تو ویسے ہی کچھ خراب رہنے لگی تھی، لیکن وہ محلے دار کہہ رہی تھی کہ میں امید سے ہوں اور دیکھنا ہی کچھ دنوں میں خود ہی پتہ چل جائے گا۔ میں نے یہ بات علی کو بتائی تو وہ اس قدر خوش ہو رہے تھے کہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ پھر مجھ سے یہ کہا کہ میں کل لینے کے لیے آؤں گا کیونکہ میں بچوں کو بہت زیادہ مس کر رہا ہوں۔ اگلی شام کو ابا جی گوشت لائے کہ بچوں کو پکا کر دیں۔ نہ جانے میری سمجھ میں کچھ بھی نہ آیا اور میں نے اس انداز میں گوشت کھانا شروع کیا جیسے پہلی اور آخری دفعہ کھا رہی ہوں۔ اماں میری طرف بڑی حیرت سے دیکھ رہی تھی لیکن کہا کچھ بھی نہیں۔ پھر اگلے 2 دن تک میں ایسے ہی گوشت کھاتی رہی۔ سارے گھر والے میری طرف اس انداز میں دیکھ رہے تھے جیسے میں کوئی اور مخلوق بن گئی ہوں۔ بہت سارا گوشت کھانے کے بعد میں نے سرخ شربت کی فرمائش کر دی۔ حالانکہ موسم گرمیوں کا نہیں تھا لیکن میں شربت پیتی جا رہی تھی۔ جب میں نے یہ دونوں چیزیں ہی بہت زیادہ کھا پی لیں تو اماں نے مجھے بہت حیرت سے دیکھا، لیکن بیچاری کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، اسی لیے چپ کر کے بیٹھی رہیں۔ اگلی شام کو علی مجھے لینے کے لیے آ گئے تھے۔ وہ بہت خوش ہو رہے تھے، حالانکہ میری طبیعت بہت عجیب تھی، کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، بس تھکاوٹ تھی۔ نوفل اور ہانی کو اپنے ساتھ لیا۔ امی کی ہمیشہ کی طرح ڈھیروں نصیحتوں کو سنتے ہوئے محض مسکرانے پر اکتفا کرتے ہوئے میں بائک پہ بیٹھ گئی، لیکن نہ جانے کیوں میرا دل عجیب طرح سے کسی انجانے سے خوف میں مبتلا ہو چکا تھا۔ راستے میں علی نے مجھے ایک چائے کے ڈھابے سے چائے بھی پلائی، ہانی اور نوفل کو کھلونے بھی لے کر دیے، میرے لیے بہت سارے پھل بھی لیے۔ کچھ ہی آگے گئے ہوں گے کہ مجھے سرخ رنگ کے گجرے نظر آئے۔ میرے کہے بنا ہی مجھے گجرے بھی دلوا دیے۔ جیسے ہی میں نے وہ گجرے اپنی کلائیوں پہ پہنے عجیب سی خوشبو میرے ارد گرد پھیل گئی۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے چاروں طرف کوئی بوجھ سا آ گیا ہے جس کے حصار میں آ گئی ہوں۔ علی بائک چلا رہے تھے، ساتھ میں نہ جانے کون کون سی باتیں کر رہے تھے۔ مجھے تو بہت کم باتوں کی سمجھ آئی، باقی میرے اوپر سے ہی گزرتی جا رہی تھی۔ وہ میری وجہ سے بائک بہت آہستہ آہستہ چلا رہے تھے۔ تقریباً 1 گھنٹے کا سفر ہم لوگوں نے 2 گھنٹوں میں طے کیا۔ اپنے گاؤں میں داخل ہونے پہ میرے سر میں ہونے والی درد اچانک سے غائب ہو گئی تھی۔ میں پہلے سے تر و تازہ ہو گئی، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ جب ہم لوگ گھر والی گلی میں پہنچے تو علی بجائے اس کے کہ اپنے گھر کے سامنے بائک کھڑی کرتے، وہ اس بوسیدہ حویلی کے سامنے جا کر رک گئے۔ میری حیرت اور خوف کے مارے آنکھیں ہی کھل گئیں کہ اس طرف کیوں آ گئے ہیں۔ چلو بھائی ہیرا، اترو بھی بائک سے۔ وہ بچوں کو اتارتے ہوئے مجھے کہہ رہے تھے، لیکن علی یہاں پہ کیوں اترنا ہے؟ میری پریشانی ابھی تک قائم تھی۔ یہ تو ہمارا گھر نہیں ہے، میں نے حویلی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں یہ ہمارا گھر نہیں ہے، لیکن تمہیں اس گھر سے خوف جو آتا تھا، اس لیے تمہارا خوف دور کرنے کے لیے اس حویلی کے ایک حصے کو میں نے لے لیا ہے۔ میری تنخواہ جو بڑھ گئی ہے۔ چلو اندر، ابھی تو اور بھی بہت سارے سرپرائز ہیں۔
वो खुशी के मारे मुझे बता रहे थे और मेरे कदम मन मन भर के हो रहे थे। लेकिन अभी तो मैं कुछ भी नहीं कर सकती थी, ना ही कुछ कह सकती थी। इसीलिए चुपचाप अली के साथ उस हवेली में चली गई। हवेली मुकम्मल तौर पे खाली थी, जिसके चारों तरफ हरी भरी घास की खूबसूरत तरीन छोटी छोटी क्यारियां बनी हुई थी। फिर हर तरह के फूल भी दाएं जानिब थे। उसके अलावा सैन के वस्त में एक बहुत बड़ा फव्वारा था, जिसमें से निकलते हुए पानी के कतरे दूर दूर तक गिर रहे थे। बच्चे तो उस नज़ारे को पहली दफा देख रहे थे, इसलिए बहुत खुश हो गए। मैं अभी तक बुत बनी खड़ी हुई थी, लेकिन अली ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे अंदर खींच कर ले गए। अंदर भी यही आलम था। जगह जगह पर बिखरी हुई खूबसूरती इस बात का सबूत थी कि इस हवेली में रहने वालों ने इसे बड़ी चाहत से रखा हुआ था। हम लोग उस हवेली के मशरिक की जानिब बने एक हिस्से की तरफ चल दिए। मेरे आने तक अली ने सारा सामान भी सेट कर दिया हुआ था। हर हर कदम पे मुझे हैरत के शदीद झटके लग रहे थे। ये रहा हमारा कमरा। एक बहुत खुले कमरे की तरफ इशारा करते हुए अली मुझे बता रहे थे। फिर कहने लगे कि तुम वहां पे जाकर आराम करो, मैंने दफ्तर जाना है, फिर तुम्हें तफसील से आकर सारी बात बताऊंगा। अली ये कहते हुए बाहर चले गए। मैं बच्चों को लेकर उसी कमरे की तरफ चल पड़ी और फिर कमरे में जाते ही मैंने उसे बंद कर दिया। एक अनजानी सी खौफ की लहर मेरे पूरे जिस्म में सिरायत कर गई थी। न जाने क्यों मुझे लग रहा था कि कुछ बहुत बुरा होने वाला है, और वाकई मुझे कुछ अरसा के बाद पता चल गया कि क्या और किस कदर मेरे साथ बुरा होने वाला है। अली का कुछ देर बाद मैसेज आया कि खाना मत बनाना, मैं कुछ लेता आऊंगा, बस तुम आराम करो और बच्चों का ख्याल रखो। मैंने मोबाइल को एक तरफ रख दिया। हानी सफर में थक गई थी, इसीलिए आते ही सो गई। नौफल की आंखें भी बोझल हो रही थी, वो भी सो गया। मेरी अपनी तबीयत अजीब सी थी, मैं भी जल्द ही सो गई। तकरीबन पूरा दिन ही हम लोग सोते रहे। खटखट की आवाजों से मेरी आंख खुल गई। मैं डर सी गई, लेकिन बाहर निकलने की हिम्मत और ताकत नहीं थी, इसीलिए अपने कमरे में ही रही। वक्त पे नजर पड़ी तो शाम के 5 बजने वाले थे। मुझे तो बच्चों पे शदीद हैरत हो रही थी कि इतना गहरा तो ये दोनों कभी भी नहीं सोए, फिर अभी क्या हो गया। तकरीबन 7 बजे अली भी आ गए। उनके हाथ में खाना था। मुझे किचन का बताया और फिर हम लोग किचन में आ गए। बच्चे भी जाग गए थे। खाने में दाल रोटी थी। मैंने प्लेटों में निकाली और कमरे की तरफ बढ़ गई। खाना खाने के बाद बच्चे कमरे से बाहर बनी हुई खुली सी जगह में खेल में मसरूफ हो गए। मैंने अली के लिए चाय बनाई, फिर उनसे पूछने लगी कि इस हवेली में आने की क्या जरूरत थी, और कुछ देर पहले होने वाली खटखट के बारे में भी बताने लगी। अली बताने लगे, ये हवेली मेरी कंपनी वालों ने खरीद ली है, बहुत सस्ते दामों उनको मिली है। वो ये खरीद कर फिलहाल किराए पर देंगे, फिर कभी इसके अलग अलग पोर्शन बनाते हुए मजीद इन्वेस्टमेंट करते हुए इसे बहुत बड़ा प्लाजा बनाएंगे। अपने इंतहाई मेहनती और काबिल एतबार वर्कर्स को उनकी फैमिली समेत यहाँ पे शिफ्ट कर दिया है, ताकि वो लोग किराया से बच सकें। यहाँ के दूसरे और तीसरे पोर्शन में मेरे 2 और कोलीग्स रहते हैं, वो हमसे पहले यहाँ शिफ्ट हो गए हैं। वही कुछ खटखट कर रहे थे। अगर तो उनकी फैमिलीज तुमसे मिलने के लिए आए तो ठीक है, वरना तुम खुद मत जाना उनकी तरफ। हमारे आने वाले रास्ते बिल्कुल एक दूसरे से अलग अलग हैं। अली की बातें सुनते हुए मुझे कुछ तसल्ली तो हुई, लेकिन न जाने क्यों दिल अजीब तरह से घबराया हुआ था। हम दोनों चाय पी रहे थे। बच्चे भी कमरे में आ गए। मैंने किचन समेटा और फिर कमरे में आ गई। बच्चे फिर से नींद की वादी में चले गए थे। ऐसा पहली दफा हो रहा था कि वो मुसलसल सोते जा रहे थे। मेरा दिल डर रहा था, लेकिन फिर अली की तरफ देखते हुए कुछ तसल्ली हुई कि जब मेरा शौहर मेरे साथ है तो फिर मुझे डरने या घबराने की क्या जरूरत है। अली की हमेशा से आदत थी कि वो बहुत जल्द सो जाया करते थे, लेकिन मेरी नींद शुरू से ही बहुत कच्ची हुआ करती थी। मुझे दिन में अगर कभी नींद आ जाती तो रात में फिर बहुत कम आती थी। मैं खिड़की की जाने मुसलसल देख रही थी, जहां से चांद की छन छन करती हुई रोशनी अंदर कमरे तक आ रही थी। बड़ा ही खूबसूरत मंजर था। रात के 11 बज चुके थे, लेकिन नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं करवटें लेते लेते थक गई। थक हार के उठी और फिर खिड़की के करीब आकर खड़ी हो गई। यहां से साथ वाले पोर्शन में रहने वाली फैमिली की हरकत और सकनात अच्छी तरह से नजर आ रही थी। उनकी फैमिली में एक 4 साला बच्चा भी था, बहुत क्यूट सा बच्चा।
وہ بال کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ وہ بال کو جوتے کے اوپر رکھتے ہوئے زور سے گھماتا اور پھر پوری طاقت سے اس کو اچھال کر دور پھینک دیتا۔ ایسا اس نے تقریباً کوئی 3 سے 4 دفعہ کیا۔ پھر اچانک ہی اس نے بال کو اتنی زور سے ٹھوکر ماری کہ وہ ہوا میں اچھلتا ہوا ہمارے پورشن کی چھت پر چلا گیا۔ کچھ دیر کے لیے بچہ مایوس ہوا، لیکن پھر ساتھ ہی اس کے چہرے پر عجیب سی چمک آ گئی۔ اس نے اپنا ہاتھ لمبا کر دیا، بہت زیادہ لمبا، اور اپنے اس لمبے ہاتھ کو کھینچ کر ہمارے پورشن تک لے گیا۔ بس پھر کیا تھا، اس نے ہاتھ سے بال کو نیچے اتار لیا۔ یہ سب دیکھنے کی دیر تھی کہ میں سوکھے ہوئے پتے کی مانند کانپ رہی تھی۔ علی کو بتانے کی ہمت نہیں ہوئی تھی، اور اگر ویسے بھی بتا دیتی تو کیا ہونا تھا۔ وہ ان باتوں پر یقین نہیں رکھتے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جنات، بھوت پریت کا اب اس دنیا میں کوئی تعلق نہیں، اس لیے ان کے بارے میں بات کرنے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے۔ کیونکہ علی کی سوچ اب بہت آگے تک چلی گئی ہے، اس لیے ان سے بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پتھر سے سر پھوڑنا۔ مجھے شدید سردی لگ رہی تھی۔ وہ بچہ ابھی تک ویسے ہی کھیل رہا تھا۔ رات کے 1 بج گئے۔ میں بڑی مشکلوں سے اپنے بیڈ تک آئی تھی، کمبل اوڑھا اور آنکھیں بند کر لی، لیکن وہ بچہ میری آنکھوں کے سامنے سے کہیں بھی نہیں جا رہا تھا۔ اس کی بال بار بار میری چھت پر گر رہی تھی، اور پھر وہ ویسے ہی ہاتھوں کو لمبا کرتے ہوئے اتارنے میں کامیاب ہو رہا تھا۔ علی کی شروع سے عادت تھی کہ وہ رات کو 2 سے 3 بجے کے درمیان لازمی اٹھتے تھے اور پھر 2 سے 3 گلاس پانی پیا کرتے تھے۔ وہ اٹھے، سائڈ ٹیبل پہ پانی نہیں تھا، میں رات کو رکھنا ہی بھول گئی تھی۔ پھر وہ اٹھ کر کچن میں گئے اور پانی پینے کے بعد ویسے ہی آ کر سو گئے۔ وہ بچہ ابھی تک کھڑکی سے باہر کھیلنے میں مصروف تھا۔ میں سمجھی علی نے بھی تو اس بچے کو دیکھا ہی ہوگا، اور وہ لازمی طور پہ مجھ سے اس کے بارے میں بات کریں گے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ بہت سکون سے سوئے، لیکن میں ایک ہی رات میں مکمل طور پر بے سکون ہو چکی تھی۔ صبح معمول کے مطابق ناشتہ کیا۔ نوفل علی کے ساتھ اسکول جا چکا تھا، ہانی ابھی تک سو رہی تھی۔ میں نے گھر کے کام مکمل کیے، ہانی اٹھ گئی تھی، اسے بھی ناشتہ کروایا۔ پھر میں نے اپنے پوشن کی صفائی کی تھی، کچھ کپڑے دھونے والے تھے، وہ دھوئے۔ دوپہر کا کھانا بنانے کے بعد میں نے ٹی وی آن کیا، اپنا ڈر خوف ایک طرف، لیکن واقعی میرا پورشن بہت خوبصورت تھا۔ ہر چیز ایسے روشن روشن سی اجلی ہوئی، دل کو بھانے والی ہر چیز جو میرے دل کو واقعی بہت اچھی لگ رہی تھی۔ میں نے بیڈ کی پشت سے سر ٹکا کر کچھ دیر کے لیے سکون کرنے کی کوشش کی۔ طبیعت آج پہلے سے بہتر تھی۔ علی کا فون آیا کہ جلدی سے تیار ہو جاؤں، کہیں جانا ہے۔ نوفل اب رکشے میں آ جاتا تھا، اسے علی لے کر نہیں آتے تھے۔ اب ہم افورڈ کر سکتے تھے، اس لیے نوفل کو رکشہ لگوا دیا تھا۔ وہ بھی اسکول سے آ گیا تھا۔ علی کہنے لگے کہ ایک دوست کی بہن کی شادی ہے، پہلے تو کوئی پروگرام نہیں تھا، لیکن ابھی اچانک ہی پروگرام بن گیا ہے تو جانا لازم ہے، اس لیے میں اسی حساب سے تیار ہوئی۔ 1 گھنٹے کے بعد علی بھی آ گئے اور ہم لوگ شادی ہال میں جانے والی سڑک پر روانہ ہو گئے۔ شادی ہال امی کے قصبے کے ساتھ بڑی سڑک پر بنا ہوا تھا۔ میں پہلے بھی یہاں آ چکی تھی، بڑا اچھا انتظام ہوتا تھا ان کا۔ کھانا کچھ ہی دیر میں سرو کر دیا گیا۔ کھانے میں انار کا شربت بھی تھا، بہت مزیدار۔ میں بس وہی پیتی جا رہی تھی۔ وہاں پہ بیٹھی ہوئی خواتین میری طرف دیکھ کر حیران ہو رہی تھی، پھر ایک دوسری طرف سے کانوں میں بات کر رہی تھی۔ جب کھانا کھل گیا تو میں نے صرف گوشت کھایا، اور کچھ تو جیسے مجھے نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہاں پہ بیٹھی ہر عورت دوسرے سے کچھ نہ کچھ کہہ رہی تھی، لیکن میری سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ میں تو صرف گوشت کھانے میں مصروف تھی۔ تقریباً 4 گھنٹے تک میں وہ گوشت کھاتی رہی، پورا حال خالی ہو گیا۔ علی مجھے بلانے کے لیے آئے تھے۔ جب وہ میرے پاس آئے اور انہوں نے میرے سامنے ہڈیوں کا ایک انبار دیکھا تو وہ دنگ رہ گئے۔ وہ کبھی میری طرف دیکھتے اور کبھی میرے سامنے پڑے ہوئے برتنوں کی طرف۔ ہیرا، یہ سب کچھ کیا ہے؟ ویٹر دیکھ دیکھ کر ہنس رہے تھے۔ علی نے بچوں کو ساتھ لیا، میرا بازو پکڑا اور تقریباً کھینچتے ہوئے باہر ہال سے لے گئے۔ پورا راستہ انہوں نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ پھر جب ہم لوگ گھر پہنچے تو وہ بالکل چپ رہے، کوئی بات بھی نہیں کی۔ ان کا موڈ بہت سخت خراب تھا، لیکن میری سمجھ میں تو کچھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہوا ہے۔ گھر پہنچ کر بھی وہ گمسم سے رہے۔ میں نے بہت دفعہ پوچھنے کی کوشش کی، لیکن کوئی بات نہیں کی۔
ابھی میں ان سے پوچھ ہی رہی تھی کہ کیوں اس قدر پریشان ہے کہ باہر کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ علی باہر گئے۔ واپسی پہ ان کے ہاتھ میں ایک خاکی لفافہ تھا جس کو کھولتے ہوئے وہ کچھ پریشان ہوئے۔ اس میں کیا ہے علی؟ میں نے ہمت کر کے پوچھ ہی لیا۔ میرا 3 روزہ لاہور میں ایک سیشن ہے، میٹنگ ہے جس میں کمپنی کے بارے میں کچھ معلومات ملی ہیں۔ کل الگ صبح نکلنا ہے۔ تم ایسا کرو کہ میرے 3 سے 4 جوڑے کپڑوں کے کیری میں رکھ دو۔ صبح اتنا وقت نہیں ہوگا۔ میں جلدی سے اٹھی اور ان کی بتائی ہوئی چیزیں کیری میں رکھنے لگی۔ رات بھر وہ پرسکون ہو کر نہیں سوئے بلکہ بے چین ہی رہے۔ صبح اٹھے، نماز پڑھی، بچوں کو پیار کیا، مجھے بلایا تک نہیں اور گھر سے نکل گئے۔ نہ جانے کیوں مجھے ہمیشہ سے ہی ایسا لگتا ہے کہ مردوں کی فطرت کو آج تک کوئی بھی نہیں سمجھ سکا۔ میں ان کو باہر نکلتا ہوا دیکھتی رہی، دعائیں کرتی رہی۔ وہ جا چکے تھے لیکن نہ جانے کیوں مجھے بہت زیادہ بے چین کر گئے تھے۔ نوفل کو جگایا، اس نے اسکول جانا تھا، اس کا رکشہ آنے والا تھا۔ ناشتہ بنانے چلی گئی، اسے تیار کیا، ناشتہ کروایا، اس کا رکشہ آ چکا تھا اور وہ چلا گیا۔ میں گھر کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ آج کسی بھی کام میں بالکل بھی دل نہیں لگ رہا تھا، اس لیے بیڈ پر لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ پہلے تو حویلی کی نہ جانے کیا صورتحال تھی، لیکن اب جب سے اسے ورکرز میں تقسیم کیا گیا تھا تو اس کے الگ الگ پورشن بنانے کے بعد اس کے بڑے داخلی دروازے بھی الگ الگ لگا دیے گئے تھے۔ دروازے پہ مسلسل دستک ہو رہی تھی۔ میں ہمت کر کے اٹھی کیونکہ کل سے طبیعت کچھ بہتر نہیں تھی۔ دروازہ ابھی بھی بج رہا تھا۔ جیسے ہی کھولا، سامنے ایک بہت ہی پیاری سی 10 سے 11 سالہ بچی ہاتھ میں ٹرے اٹھائے کھڑی تھی۔ ٹرے کے اوپر سفید کپڑا بڑے کرینے سے رکھا گیا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسا میں نے یہ سفید کپڑا پہلے بھی کہیں دیکھا ہے، لیکن اس وقت یاد ہی نہیں آ رہا تھا کہ کہاں دیکھا ہے۔ جی بیٹا، آپ کون ہیں؟ میں اس بچی کی نہایت پیاری سی مسکراہٹ کو دیکھتے ہوئے حیران رہ گئی تھی کہ اللہ پاک نے اس بچی کو کتنا پیارا بنایا ہے۔ آنٹی، میں وہ سامنے والے پورشن سے آئی ہوں، مما نے آپ کے لیے یہ بھیجا ہے، آپ یہ پکڑ لیں۔ بچی کے ہاتھ سے ٹرے پکڑ لیا۔ ٹرے بہت بھاری تھا۔ میں حیران تھی کہ اس بچی نے اس ٹرے کو کیسے اٹھایا ہوا تھا۔ کچھ دیر تک وہ بچی ہانی کو دیکھتی رہی، پھر چلی گئی۔ میں نے دروازہ اچھی طرح سے بند کر لیا۔ نہ جانے کیوں مجھے ہانی کی طرف سے کوئی پریشانی ہو رہی تھی، لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا پریشانی ہے۔ میں ٹرے کے اوپر سے کپڑا ہٹا کر دیکھنے لگی تو فون کی گھنٹی بجی، لیکن ساتھ ہی ٹرے کے اوپر سے کپڑا اٹھ گیا تھا۔ ٹرے گوشت سے بھرا ہوا تھا۔ بس پھر کیا تھا؟ مجھ سے صبر ہی نہ ہو سکا۔ میں نے فون کی طرف دیکھا ہی نہیں کہ کس کی کال تھی یا کیا تھا۔ میں گوشت پہ ٹوٹ پڑی۔ مجھے گوشت کھاتے ہوئے ہانی کی بھی کوئی فکر نہیں تھی۔ فون کی گھنٹی مسلسل بج رہی تھی، لیکن میں بھی مسلسل کھائے جا رہی تھی۔ ہانی نے ایک دم سے رونا شروع کر دیا۔ وہ چیخ چیخ کر سارے گھر کو سر پر اٹھا رہی تھی، لیکن میں تو کھانے میں اس قدر مصروف تھی کہ کچھ ہوش خبر ہی نہیں تھی۔ کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ وہاں ایک لمبی سی عورت بال کھولے کھڑی مسلسل میری طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک جگ تھا جو شیشے کا بنا ہوا تھا۔ اس جگ میں سے سرخ رنگ کا شربت صاف نظر آ رہا تھا۔ ٹرے میں سے گوشت ختم ہو چکا تھا، اس لیے میری ساری توجہ اب شربت کی جانب تھی۔ وہ عورت مجھے اشاروں سے بلا رہی تھی اور میں خالی ٹرے کو پیچھے ہٹا کر کھڑکی کی جانب چل دی۔ میں نے شربت کو دیکھا، مجھ سے رہا ہی نہیں گیا۔ میں نے کھڑکی کھول دی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میں نے کتنی بڑی غلطی کر دی ہے جو میری آخری سانسوں تک، میری جان تک نہیں چھوڑنے والی۔ جیسے ہی کھڑکی کھلی، وہ کھلے بالوں والی سفید لباس میں ملبوس عورت کمرے میں آ گئی۔ میرے ہاتھ میں اس نے جگ پکڑا دیا۔ میں نے اسے منہ لگا لیا تھا۔ میں اسے پینے میں محو تھی۔ وہ عورت ہانی پہ جھکی ہوئی تھی، لیکن مجھے تو کچھ بھی ہوش نہیں تھی، اس لیے میں نے اسے کچھ بھی نہیں کہا۔ جیسے ہی پورا جگ، جو کہ عام جگ سے بہت بڑا تھا، خالی ہوا تو اس کے ساتھ ہی میں بے ہوش ہو گئی۔ کچھ خبر نہ رہی کہ کیا ہوا ہے۔ کافی دیر کے بعد ہوش آئی۔ ہانی کے پاس بہت سارے کھلونے تھے، وہ ان سے کھیل رہی تھی۔ یہ کھلونے میں نے الماری میں رکھے ہوئے تھے، لیکن ہانی کے پاس کیسے آئے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ خوشی خوشی کھیل رہی تھی۔ کافی دیر ہو چکی تھی۔ جب مجھے ہوش آئی تو وال کلاک پر نظر پڑی، شام کے 5 بج رہے تھے۔
ایک دم سے مجھے نوفل کا خیال آیا، میری چیخیں ہی نکل گئیں کہ وہ ابھی تک اسکول سے واپس ہی نہیں آیا ہے۔ میں پاگلوں کی طرح اسے ڈھونڈ رہی تھی لیکن وہ کہیں بھی نہیں تھا۔ ہانی مسکرائے جا رہی تھی۔ مجھے کچھ آوازیں آئیں، حال کے ساتھ کھیلنے کی۔ میں نے آواز کی جانب دیکھا تو باہر وہی بچہ نوفل کے ساتھ بال کے ساتھ کھیلنے میں مصروف تھا۔ میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں بھاگتی ہوئی باہر نکلی۔ میں نے بھاگتے ہوئے جا کر نوفل کو پکڑا اور پھر اسے کمرے میں واپس لے آئی۔ وہ میرے اس انداز پہ بری طرح سے گھبرا گیا تھا۔ مما کیا ہوا ہے؟ میں تو حبیب کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ وہ بہت ڈر گیا تھا لیکن بس اتنا کہتے ہوئے رونے لگ گیا۔ میں نے اسے 2 سے 3 تھپڑ بھی لگا دیے۔ اب اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ اسے ماں کیوں پڑ رہی ہے۔ پھر کچھ دیر کے بعد کچھ سمجھتے ہوئے کہنے لگا، مما میں اب آئندہ اس کے ساتھ کبھی بھی نہیں کھیلوں گا، بس آپ مجھے مت ماریں۔ پھر میں خود بھی رونے لگ گئی۔ اپنے ہی بال نوچنے کو دل کر رہا تھا کیونکہ مجھے اپنی حالت کی خود ہی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے نوفل کو اپنے ساتھ لگایا، پیار کیا، اسے سمجھایا کہ اب ایسا کام مت کرنا جس سے مجھے غصہ آ جائے۔ جی مما میں ایسا نہیں کروں گا۔ ہانی بھی بھائی کی پٹائی ہوتے ہوئے دیکھ کر رونے لگ گئی تھی۔ میں نے دونوں کو ساتھ لگایا، پیار کیا، پھر علی کو فون کرنے لگی۔ ان کی کوئی 100 کالز آ چکی تھی لیکن نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا۔ میں نے انہیں کال بیک کی۔ انہوں نے میسج کیا کہ ابھی میں میٹنگ میں ہوں، کچھ دیر کے بعد کال کرتا ہوں، لیکن بس یہ ہی کہ مجھے ابھی 2 دن مزید لگ جائیں گے۔ میں نے امی کو کال کر دی ہے، وہ شام تک تمہارے پاس پہنچ جائیں گی، پریشان مت ہونا، بس بچوں کا خیال رکھنا۔ کال بند کر دی گئی۔ شام کے بعد امی بھی آ گئی تھی۔ وہ میرا پیلا زرد رنگ دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ کہنے لگی، ہیرا بیٹی یہ کیا حالت بنا رکھی ہے؟ اگر اپنا خیال نہیں رکھو گی تو ان بچوں کو کون دیکھے گا؟ میں محض جی کہہ سکی۔ رات کو میں نے بڑے دل سے کھانا بنایا، بچوں کو ان کی پسند کی ڈش بنا کے دی۔ میرے سسرال والے ہم لوگوں سے کم ہی ملتے تھے کیونکہ علی نے پسند کی شادی کی تھی اور یہ میری خالہ کے بیٹے ہیں۔ خالہ کی وفات کے بعد ان کے باقی بچوں یعنی علی کے بہن بھائیوں نے ان سے بول چال بند کر دی تھی، اس لیے جب بھی کبھی کوئی مشکل آتی یا میں گھر میں اکیلی ہوتی تو علی میری امی کو ہی فون کرتے تھے۔ ابھی بھی ہم لوگ کھانا کھا رہے تھے، پھر میں نے چائے بنائی۔ امی شروع سے ہی 9 بجے سونے کی عادی تھی، وہ نماز پڑھنے کے بعد سو گئیں۔ ہانی اور نوفل بھی نانی کے ساتھ چپک کر سو گئے، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میری شروع سے ہی عادت تھی کہ جب تک علی گھر نہیں آ جاتے تھے مجھے نیند نہیں آتی تھی۔ اب بھی میں جاگ رہی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے ہولے ہولے کوئی میرا نام لے رہا ہے۔ میں نے ارد گرد دیکھا لیکن مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آئی تھی۔ جب کھڑکی پہ نظر پڑی تو خوشی کے مارے چیخ ہی نکل گئی کیونکہ کھڑکی کے پاس علی کھڑے تھے، ہمیشہ کی طرح اپنی پیاری سی مسکراہٹ لیے میں ان کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ 4 دن کی جدائی تھی، میں بھی ان سے ملنے کے لیے شدید بے چین تھی۔ میں بھاگ کے گئی اور دروازہ کھول کے کمرے سے باہر نکل کر کھڑکی کی طرف چل پڑی۔ علی وہاں پہ ہی کھڑے تھے، انہوں نے باہیں پھیلا دی۔ میں بھاگ کر ان کی طرف بڑھ گئی، ان کے کندھے سے لگی۔ میں ان سے گلے شکوے کر رہی تھی کہ کافی دیر تک ان کی طرف سے خاموشی کی وجہ سے میں نے جیسے ہی ان کی طرف دیکھا تو میری چیخیں ہی نکل گئیں کیونکہ وہ علی تو نہیں تھے، وہ تو ایک نہایت خوفناک چہرے والا جن ذات تھا جس کے سفید لباس پہ بے شمار خون کے چھینٹے تھے۔ اس کے ہاتھوں میں پکے ہوئے گوشت کے بے شمار ٹکڑے تھے، لیکن نہ جانے کیوں آج مجھے اس گوشت سے شدید گھن محسوس ہو رہی تھی۔ وہ مجھے زبردستی کھلانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس میں سے اس قدر عجیب سی بو آ رہی تھی کہ میری برداشت سے باہر تھا۔ میں اپنا منہ پیچھے پیچھے کر رہی تھی لیکن وہ زبردستی میرے منہ میں وہ ٹکڑے ڈال رہا تھا۔ بتاؤ کیوں میری بہن کے حصے کا گوشت تم نے کھایا تھا؟ وہ مجھ سے سوال کر رہا تھا، لیکن میں نے تو کوئی گوشت نہیں کھایا۔ میں اسے روتے ہوئے بتا رہی تھی، یاد کرو جب تم نے اس باغ میں جا کر پھول توڑے تھے تو وہاں پہ ایک بھری ہوئی ٹرے پڑی ہوئی تھی جس میں بہت سارا گوشت تھا۔ تم نے وہ گوشت کیوں کھایا تھا؟ وہ نہایت خونخوار انداز میں پوچھ رہا تھا۔ اس وقت سے لے کر آج تک میری بہن مصیبت میں ہے۔ اب میں نے تمہیں ایسی مصیبت میں ڈال دیا ہے کہ تا حیات تم اس مصیبت میں رہو گی، کوئی سکون نہیں ملے گا، یاد رکھنا۔ وہ میرا منہ نوچ رہا تھا،
ماما مجھے معاف کر دو، میں آئندہ کبھی ایسا نہیں کروں گی۔ میں اس کے سامنے ہاتھ جوڑ رہی تھی۔ اچانک ہی کھڑکی کی دوسری طرف سے اماں جاگتی ہوئیں اور پھر مجھے آوازیں دیتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ میں بری طرح سے ہاتھ پیر مار رہی تھی۔ اماں وضو کرتی ہوئی نظر آئیں۔ وہ ہاتھ میں تسبیح لیے میری طرف بڑھیں۔ نہ جانے وہ کیا پڑھ رہی تھی کہ وہ جنزاد بری طرح سے گر رہا تھا۔ علی بھی آ چکے تھے، وہ بھی قرآن پاک پڑھتے ہوئے نظر آئے۔ ابا جی بھی آ گئے۔ مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ واقعی سب میرے ساتھ کھڑے تھے۔ وہ بہت اونچی آواز میں پڑھ رہے تھے۔ ایک دم سے ساری حویلی اندھیرے میں ڈوب گئی اور ساتھ ہی میرا دل بھی۔ لیکن اماں نے اونچی آواز میں کہا کہ حرکت مت کرو، بس اللہ پاک کا ذکر کرو، ساری مشکلات حل ہو جائیں گی۔ میں رو رو کر جو بھی اس وقت سمجھ میں آ رہا تھا پڑھتی جا رہی تھی۔ ایک دم سے روشنی پھیل گئی اور ساری عجیب سی مخلوق وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ میرا سر شدید بھاری ہو چکا تھا۔ میں گر گئی، پھر اگلے دن تک ہوش میں نہیں آئی۔ علی کسی بابا جی کو بلا لائے۔ وہ کہنے لگے کہ میں اب ٹھیک ہوں، بس اس کا اثر بہت زیادہ تھا جس کی بنا پر بے ہوشی ہو چکی ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ 10 دن تک میں بے ہوش رہی۔ ہوش آتے ہی ہم نے سب سے پہلے تو گھر تبدیل کیا، شہر میں ایک چھوٹا سا گھر لے لیا۔ علی کو کمپنی کی طرف سے دبئی شفٹ کرنے کی تجویز تھی، لیکن وہ ہمارے بنا نہیں جانا چاہتے تھے، اس لیے ہم لوگ 3 ماہ کے اندر دبئی شفٹ ہو گئے تھے۔ بہت اچھی زندگی گزر رہی ہے۔ آج 10 سال ہو گئے ہمیں یہاں رہتے ہوئے۔ ایک دن میں نے کچھ گروسری کرنی تھی، اس لیے میں سپر مارکیٹ میں گئی۔ وہاں مجھے ایک چہرہ جانا پہچانا سا نظر آیا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ میں اسے نہیں جانتی تھی۔ میرے ساتھ ارحم تھا، میرا دوسرا بیٹا۔ وہ بھی اس عورت کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگا۔ میری نظر اس پر پڑی، وہ وہاں سے جا چکی تھی۔ میں اگلی مارکیٹ میں گئی، وہ مجھے وہاں نظر آئی، پھر غائب ہو گئی۔ میں تیسری مارکیٹ میں گئی، وہاں لگے بہت بڑے وال مرر میں مجھے وہی عورت نظر آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑے سائز کا ٹرے تھا جس کو سفید کپڑے سے ڈھانپا گیا تھا۔ میرے پیروں تلے سے زمین تو تب نکلی جب اس ٹرے کے اوپر سے کپڑا ہٹ کر دور جا گرا۔ میں خوف زدہ ہو گئی کیونکہ وہ ٹرے گوشت سے بھرا ہوا تھا۔ میں نے مرر سے ہٹ کر پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ کہیں نہیں تھی، لیکن جیسے ہی مرر میں میری نظر پڑی تو وہ وہیں پہ ہی تھی۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی۔ اتنے سالوں کے بعد بھی اس نے میری جان نہیں چھوڑی تھی۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔